توفیق عطا ہوئی. تقریباً 3 سال دور رہا برطانیہ سے اور پھر شہر پاکستان سے بھی آسٹریلیا میں بھی گزارے. بہت اچھی چیزیں بھی اس دوران ہوئی, بلکہ زیادہ تر اچھی چیزیں ہوئیں کہ مولانا ابو القاسم رضوی صاحب کے دائرے تشریف لائے ہیں. یہ وہ شخصیت ہیں جنہوں نے کم از کم 300-400 نوجوان بچے اور بچیوں کو پیدل چل کے قرآن پڑھایا لائبریری میں, اور آج وہاں پر جو لڑکوں کی داڑھی نظر آتی ہے اور اسلام کی رونقیں نظر آتی ہیں وہ مولانا ابو القاسم رضوی صاحب کا بڑا اس میں شکوہ ہے. ایک پروفیسر ہیں, ایک پرنسپل ہیں, ایک سرپرست ہیں اور ایجوکیشنسٹ ہیں. اور جب میرے بیٹے نے گریجویشن کیا لاسٹ فیو ویکس بیک پہلی تھی, تو اس میں بھی قبلہ کا مشاورت جو تھی وہ دم قدم ہمارے ساتھ شامل تھی. اور میں بڑا شکر گزار ہوں کہ ایجوکیشن کہ کربلا از ناٹ جسٹ اے سلاٹر, صرف مقتل نہیں ہے, کربلا یونیورسٹی ہے. یہ میں نے اپنے بچوں کو بتایا جس نے اس نے گریجویشن کیا پہلی, تو میں نے اس سے کہا بیٹا ناؤ آئی ایم مور کانفیڈنٹ اس سے ایسے ہوتے ہیں علی کے لوگ. وقت کم ہے اور انشاءاللہ آج ایک اہم شخصیت کا ذکر یہاں پر ہوگا. میرے محترم برادر عزیز جناب محمد رضا مولانا محمد نجفی صاحب کے صاحبزادے, انہوں نے بتایا کہ شیخ ابراہیم الزقزقی کے نو ڈاؤٹ کہ انہوں نے تقریباً کوئی 30 ایئرز کام کیا اور ملینز لوگوں کو انہوں نے مشرف کا اسلام کیا اور شیعہ کی طرف محمد علی محمد کے دروازے پہ لا کر کھڑا کر دیا. اور 9:05 پہ ٹھیک ان شاء اللہ ان کے بارے میں کچھ باتیں یہاں پر آپ کو بتائی مل جائیں گی ان شاء اللہ. تو میں اپنے یو پی کے انداز میں کر رہا ہوں کیونکہ بسم اللہ محمد پور ایک جگہ ہے, وہاں سے پورے ددیات نمیات کا ایک تعلق ہے. یو پی الہ آباد کی بھی ہے, یو پی لکھنؤ کی بھی ہے, کانپور کی بھی ہے, میں سلطان پور کی بھی ہے. تو میں یو پی پڑھ رہا ہوں لکھنؤ اور کانپور کے درمیان کس طرح یو پی میں پڑھا جاتا ہے اپنے بزرگوں سے سیکھا ہے, اپنے گزشتہ سے پیوستہ ہوں. ایک کلام حضرت علامہ عرفان برادری صاحب کا, حضرت امام حسن پیش کر رہا ہوں کہ مولا حسن کے ہاتھ تھے, وہ ہاتھ
مولا حسن کے ہاں کھیلے ہو جو کہ زلف شاہ زمان کے ساتھ کہ جب مولا حسن کو زہر دیا گیا تو ٹکڑے تھے ٹکڑے, آگے میں نہیں پڑھوں گا آپ سمجھ گئے ہوں گے کیا ہے, مگر وہ کیا تھا کہ اسلام کی حیا لعنت اللہ علیہ
اب جس کی کسی کو بھی اگر یزیدیت کا ڈر نہیں ہے تو ذرا میرے ساتھ بولیے گا. میں ہزاروں میل سفر کر کے آسٹریلیا سے پاکستان سے کر کے آپ کے درمیان آ گیا ہوں اور بولیے گا. اور مثال یوں دے رہا ہوں کہ جب میرے پڑھنے کی داد نہ دیجیے گا آپ کو ممبر کی قسم, لیکن جو لفظ بول رہا ہوں اس کو سبحان اللہ ضرور کہیے گا. اب بھی کچھ لوگ صرف یوں دیکھ رہے ہیں, میرا دل کرتا ہے کہ میرا دل کر رہا ہے جشن کا دن ہے, میرا دل کرتا ہے کہ سب کو اپنے گھر بلاؤں, یہ بولیں اور ان کو یوں دیکھوں گا, پھر آپ مجھے کبھی نہیں بلاؤ گے. تو ایسا نہ کیجیے گا, میں آپ کے گھر آیا ہوں, میرے ساتھ بولیے گا, مجھے لگے گا کہ مجھے اپنوں میں بولوں, کیونکہ میں جب جی سکا فرمائی تو ہوتا کیا کہ جب میں سکھر وغیرہ میں پڑھ رہا ہوتا ہوں تو پیچھے والے نعرے کا جواب ہی نہیں دیتے, نعرے تکبیر لگا دو, نعرے حیدری لگا دو, نعرے رسالت لگا دو, پیچھے والے جواب نہیں دے رہے. میں نے کہا بھائی پیچھے والے جواب کیوں نہیں دے رہے, تو میرے برابر والے کہنے لگے ندیم بھائی آپ کے پیار میں سننے آئے سارے ہندو بھی آ گئے اور یہاں بھی ایسا نہیں ہے. اللہ آپ کو سلامت رکھے, یہ سب میرے اپنے آپ کے چہرے کی مسکراہٹ بتائے گی. کام دیکھیے یزید کے, یزید نقش جور و جفا بناتا ہے, یزید لعنت اللہ علیہ, یہ بات ہوئی نا, یزید نقش جور و جفا بناتا ہے, آدھی سے زیادہ دنیا کا مالک تھا یہ ملعون, یزید نقشہ جور و جفا بناتا ہے, حسین اس پہ خط کربلا بناتا ہے. بکم ہے یزید نقشہ جور و جفا بناتا ہے, حسین اس پہ خط کربلا بناتا ہے, اور یزید جو مایوس لوگ ہوتے ہیں نا حسینیت سے جو مایوس ہو جاتے ہیں سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا, یہ دل میں ذہن میں ہر جگہ اجالے نہیں رہتے, تاریخیں تاریخیں رہتی ہیں, ایسے یزید کی, یزید لکھتا ہے تاریکیوں کو خط دن بھر, اور حسین شام سے پہلے دیا یزید موسم اسیاں کا لا علاج مراد, یزید موسم اسیاں کا لا علاج مراد, اور حسین خاک سے خاک شفا حیدری ہے, کلمہ بھی پڑھ رہے ہیں لیکن کام یہ,
اب پھر سنیے گا آخری یزید. اب آخری آدمی تک بولنا میرے ساتھ, صرف نظم میں پڑھنے کی دار مت دینا بھائی, سنا تو آواز سمجھی نہیں کری میرے اپنی. یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے, اور حسین خود نہیں بنتا خدا بنا. ابو جہلوں کا دشمن ہوں, ابو طالب کا ذاکر ہوں, ابو ذر جس پہ چلتے تھے اسی رہ گا مسافر ہوں. اب سمجھ کر کے طرز وہی رہتی لب پر کرتے ہیں. حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا تیرا رتبہ زمانے سے نرالا ہے. کیوں؟ کہ تجھے زہرا سمندر نے بڑے نازوں سے پالا ہے. بولو حسن مولا خالق نے کئی رنگوں میں ڈھالا ہے. حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا. یہ شعر دیکھیے گا Yeah.
کہ تیری روٹی کے ٹکڑے بن گئے ٹکڑے ستاروں کے بڑھائے تیرے دستر خان نے رتبے حسن مولا تیرے ٹکڑوں نے پالا حسن مولا زمانے کی پرواہ نہیں کہ
सांस जब तक है बाकी कहे जाऊंगा बोलो यारी جنت بھائی یہ تو ہے نا کہ ایک آنسو بہا فرش اللہ پہ آئے ہیں عبادتوں کو قائم رکھا ہے تو جنت میں مولا سے ملاقات ہوگی سنیے گا کہ باب جنت پہ جس وقت دیکھا مجھے باب جنت پہ جس وقت دیکھا مجھے راستہ دے دیا حج کے رضوان اور پھر کیا کہا کیوں راستہ دیا کہنے لگے آپ قیمت حقا یہ ملا ہے صلہ جب یہ پوچھا گیا کہ اس کا مطلب ہے کیا جب یہ پوچھا گیا اس کا مطلب ہے کیا قل کفا ہل عطا انما لا خطا مسکرا کر جوابا یہ میں نے کہا کیا ہے حقیقت ہے کیا آپ کی خود مشیت کبھی ہے اشارہ یہی کفا کو بھی مشکل میں کہنا پڑا فرشتے آئے سوال و جواب کے لیے کہ ورد کرنے لگا جو میں نادے علی بیٹھے فرشتے جو تھا پوچھنا ورد کرنے لگا جو منا دے علی بھول بیٹھے فرشتے جو تھا پوچھنا رے وہ بھی کہنے لگے میں بھی کہنے لگا یاری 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 یاری
انشاءاللہ آپ کو بیان بتائیں گے. نعرہ سلام اللہ.